انجمن پنجتنی کے شعر فیض گوپال پوری کا کلام ہے اور مولانا عروج صاحب کی طرز بنائی ہوئی ہے جو پیش خدمت ہے. زمین کر عجیب منظر ہے زمین بلا کا عجیب منظر ہے زمین کر مصیبتوں کا سمندر ہے اور زینب ہے زمین کا عجیب منظر ہے زمین پکاری زینب مستر خبر لو اے بابا پکاری زینب تم کے فوج میں تنہا میرا برادر ہے زمین کو بلا کا عجیب منظر ہے زمین کو بلا کا عجیب مدد کے واسطے کس کو پکاروں اے بابا مدد کے واسطے کس کو پکاروں نہ کوئی آور ہے زمین کا عجیب منظر ہے زمین کو بنا کا عجیب منظر ہے زبان زبان اپنی چسائی رسول نے اس کو یہ فاطمہ کا پیسر وار سے پیامبر ہے زمین کا عجیب
دارا कर